نبی کی زلفیں قیامت کے میدان میں لہرائیں گی کہ سایہ پھیل جائے گا اور اس سایہ میں سارے لوگوں کو سکون مل جائے گا, محشر کی تپش سے سب محفوظ ہو جائیں گے. اعلی حضرت عظیم البرکت عاشق رسول نے اسی طرف اشارہ کیا کہ ہم گنہگاروں کو یا رب تپش محشر میں, سبحان اللہ, ہم سیاہ کاروں پہ یا رب تپش محشر میں, سایہ افغان ہو تیرے پیارے کے پیارے گے سو, سایہ افغان ہو تیرے پیارے کے پیارے گے سو. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم رب کی بارگاہ میں عرض کریں کہ میرے مولا جلد حساب و کتاب لے لے. میزان قائم کر دیا گیا, اب سب لوگ لائے جا رہے ہیں, میزان ہو رہا ہے, میزان پر چڑھایا جا رہا ہے. اب آپ ذرا غور کرو میزان پر کیوں آپ کو چڑھایا جائے گا, آپ کی نیکیاں اور برائیاں میزان عمل پر تولی جائیں گی. آپ اس فکر میں ہو پیارے کہ ہم چاہیں جو کرتے چلے جائیں رب تعالیٰ نہیں دیکھ رہا ہے, خدا کی قسم تمہارے دلوں کے راز کو رب جان رہا ہے, اور تمہارے ہی لیے تمہارے دونوں کندھے پر دو فرشتے متعین کیے گئے ہیں جو تمہاری نیکیاں اور برائیاں لکھ رہے ہیں. قیامت کے میدان میں تمہاری نیکیاں تولی جا رہی ہیں, اچھائی تولی جا رہی ہیں, اور برائیوں کو وزن کیا جا رہا ہے. وہاں کا ترازو کا حال یہ ہوگا کہ نیکی کا پلہ اوپر جائے گا, برائی کا نیچے آئے گا, مجرموں کو چڑھایا جا رہا ہے. کچھ تو ایسے ٹھہریں گے جن کے نیکیاں ہی نیکیاں ہیں, مگر کچھ ایسے بھی سیاہ کار ہوں گے, کچھ ایسے بھی ہم جیسے ناکارا ہوں گے. جب میزان عمل پر چڑھایا جائے گا تو صرف برائیاں ہی برائیاں ہیں, نیکیوں کا پتہ ہی نہیں. اب وہ گنہگار چیخ پڑے گا اور رونے لگے گا, نگاہیں اس کی جھک جائیں گی شرم و ندامت سے. یا رسول اللہ اب خبر لو, یا حبیب اللہ اب ہمیں جہنم سے بچاؤ, یا رسول اللہ ہمارا جرم ہمارے سامنے ہے, میرے آقا کون آپ کے سوا ہے جو مدد کرے گا. اعلی حضرت کے بھائی استاذ زمن علامہ حسن رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے میدان کا حال یہ ہوگا کہ کوئی نبی کو میزان پر پکار رہا ہے, کوئی حوض کوثر کے پاس پکار رہا ہے, کوئی پل صراط کے قریب پکار رہا ہے, اور آقا کا کریمانہ حال ہوگا کہ سب کی مدد فرما رہے ہیں. جب سرکار کو آواز دی جائے گی تو اس کا نقشہ استاد زمن نے اس حیثیت سے کھینچا ہے کہ کسی طرف سے صدا آئے گی حضور آؤ, نہیں تو دم میں غریبوں کا فیصلہ ہوگا. امر آقا صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ افروز ہوں گے, ارشاد فرمائیں گے اللہ کے فرشتوں کیا بات ہے, یا رسول اللہ یہ آپ کا امتی ہے, ابھی ابھی اس کا میزان کیا گیا مگر اس کے پاس اتنی نیکیاں نہیں ہیں کہ یہ جنت میں جا سکے. یا رسول اللہ اب اس کے لیے حکم ہونے والا ہے جہنم کی طرف اس کو لے جایا جائے گا. میرے آقا ارشاد فرما رہے ہیں ٹھہرو, اب اس کا میزان پھر سے کیا جائے گا. میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ربیع کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہی کو رب نے یہ اختیار دیا ہے کہ میزان کیا گیا, لیکن میرے آقا پھر سے میزان کروا رہے ہیں. ان فرشتوں کو بھی معلوم ہے کہ یہ محبوب کا حکم ہے, رب کے چہیتے کا حکم ہے, یہ حقیقت میں رب ہی کا حکم ہے, بخشش کا بہانہ ذرا ملاحظہ کرو. پھر سے میزان کیا جا رہا ہے, فرشتوں کے اندر یہ مجال نہیں ہے کہ محبوب سے یہ کہہ دیں یا رسول اللہ ابھی ابھی تو اس کا میزان کیا گیا, ابھی ابھی تو اس کی نیکیاں اور برائیاں تولی گئی ہیں, پھر آپ کے وزن کروا رہے ہیں. نہیں نہیں, محبوب کا حکم ہو گیا ہے, انہیں معلوم ہے کہ بزم محشر کو رب تعالیٰ نے محبوب کی اظہار عظمت ہی کے لیے سجایا ہے, ورنہ رب کو تو معلوم ہے کہ رب کے کتنے بتنے بندے جنتی ہیں کتنے دوزخی ہیں, وہ دوزخیوں کو دوزخ میں ڈال دے جنتیوں کو جنت میں ڈال دے. لیکن نہیں نہیں, میزان پھر سے کیا جا رہا ہے, اور میرے آقا تشریف فرما ہے, نگاہ نبوت میزان پر لگی ہوئی ہے. اب دیکھ رہے ہیں فرشتے کہ وہی جس مجرم کا جرم تولا گیا تھا تو جرم ہی جرم تھا, اب وزن کیا جا رہا ہے تو نیکیاں ہی نیکیاں پائی جا رہی ہیں. فرشتے حیران ہو جاتے ہیں, یا رسول اللہ ابھی معاملہ کیا ہوا؟ آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ محبت سے مجھ پر درود پڑھا کرتا تھا, اس درود کو میں نے اس کے نام عمل میں ڈال دیا, اللہ نے اس درود کی برکت سے اس کے سارے برائیوں کو نیکیوں میں بدل دیا. تب تک ندا آئے گی رب کی جانب سے, اے میرے فرشتوں یہ میری رحمت کو گوارا نہیں ہے کہ میرا محبوب جس کو وزن کرا رہا ہو اس بندے کو بھی میں جہنم میں ڈالوں, یہ میری رحمت کو گوارا نہیں ہے. اس لیے میرا محبوب میزان پر قیام فرما ہے, محبوب کے قیام کی برکت سے اس کی سارے جرموں کو معاف کر دیا گیا, ان سارے جرموں کو نیکیوں میں بدل
بدل دیا گیا اللہ اللہ. اب کوئی پکار رہا ہے یا رسول اللہ ہماری خبر لیجئے اے میرے سرکار. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ایک دوسرا مجرم پکارے گا, مجرم کا نام ہے عمل, اس کے سامنے رکھا گیا ہے سارا دفتر سامنے ہے, یہ تیرے کالے کرتوت ہیں جو تو یہ سمجھ رہا تھا کہ میرے کام کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, یہ سارے تیرے کالے کرتوت ہیں تیری نگاہوں کے سامنے ہیں. رب تعالیٰ قرآن میں بیان فرماتا ہے وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. تم ذرہ برابر نیکی کرو گے وہ بھی قیامت میں دیکھ رہے ہو, اور جو تم ذرہ برابر گناہ کرو گے وہ بھی قیامت میں دیکھو گے. اے مسلمانہ, تمہارے ذرے ذرے نیکیوں کا علم رب کو ہے, قیامت میں دکھایا جائے گا اور تمہارا سارا گناہ تمہارے سامنے کھول کر رکھ دیا جائے گا. جب گناہ کا دفتر کھلے گا تو بندہ ندامت سے اپنی نگاہوں کو جھکا کر کے رونا شروع کرے گا, یا رسول اللہ اب کون ہے جو ہمیں رسوائی سے بچائے, یا حبیب اللہ ہمیں کون ہے جو قیامت کا میدان میں ذلت سے بچائے, اے میرے آقا مجھ سے بڑا جرم ہوا سرکار ہماری مدد کرو. آقا کی بارگاہ میں فریاد پیش کرے گا میرے آقا جلوہ افروز ہیں, کیا بات ہے فرشتو, یا رسول اللہ یہ آپ کا امتی ہے اتنا بڑا مجرم ہے, اس کے سارے کرتوت ہیں, سرکار ملاحظہ فرما لیجئے آپ اس کے نام عمل کو. آقا ارشاد فرمائیں گے فرشتو اس کے نام عمل کو سمیٹ دو, جیسے میرے سرکار فرمائیں گے عمل نامہ بند کر دیں گے فرشتے. اعلی حضرت عظیم البرکت اسی طرف اشارہ فرماتے ہیں کہ اس تدی ہے خدا نے دامن محبوب کو, اور جرم کھلتے جائیں گے آقا چھپاتے جائیں گے, جرم کھلتے جائیں گے آقا چھپاتے جائیں گے. یہ کس کی عظمت ہے, اس نبی کی سیرت سن رہے ہو جس کا وقار رب کی بارگاہ میں یہ ہے. ذرا ان سے بھی نبی کی سیرت سن لو جو کتابوں میں لکھ گئے کہ نبی کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں ہے. معاذ اللہ, یہ نجد کی حرام خور اولادیں ہندوستان میں نحوست پھیلا رہی ہیں, نہ تم صدمے ہمیں دیتے نہ فریاد ہم کرتے, نہ کھلتے راز سربستہ نہ رسوائیاں ہوتی. تم نبی کی وہ سیرت پیش کر رہے ہو کہ مسلمان سنے تو سوچنے لگے کہ ہم اس نبی کا کلمہ پڑھ رہے ہیں جن کو کوئی اختیار نہیں ہے, جو ہمارے کچھ کام نہیں آ سکتے ہیں. معاذ اللہ, اپنے نبی کی عظمت دیکھو, یہ قیامت کا میدان ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حکم ہوگا, اللہ کے فرشتوں پھر سے اس کا میزان کرو, پھر سے میزان کیا جا رہا ہے. میرے آقا نے کوئی ٹکڑا دست نبوت میں لیا اور ہاتھ ڈال دیا میزان میں, اس ٹکڑے کا پڑھنا ہوگا کہ نیکیاں ہی نیکیاں ہیں, برائیاں ختم ہو گئی. فرشتے عرض کریں گے یا رسول اللہ یہ معاملہ کیا ہے؟ آقا فرماتے ہیں اس نے محبت سے مجھ پر درود پڑھا تھا, نور کے فرشتے نے نور کے کاغذ پر نور کے قلم سے نوٹ کر لیا تھا, میری بارگاہ میں پیش کر دیا تھا, وہ میں نے اس دن کے لیے اس کے لیے محفوظ رکھا تھا, وہی ہے. اب آپ ذرا غور فرماؤ کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کس کس انداز سے تمہارے کام آ رہے ہیں. اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اطلاع دی جائے گی, یا رسول اللہ اب آپ کی امت پل صراط سے گزر رہی ہے, جب پل صراط سے گزرنے کا معاملہ ہوگا میرے سرکار کی محبت دیکھو ہم گنہگاروں سے, میرے آقا تیز رفتار چل کر کے پل صراط کے کنارے پہنچے گے اور آقا کے آنکھوں سے آنسو جاری ہے, رب کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں رب سلم میرے پروردگار سلامتی عطا فرما, مولا سلامتی عطا فرما میری امت گزر رہی ہے, مولا سلامتی عطا فرما میری امت گزر رہی ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب اس طرح سے دعا مانگتے ہیں تو اعلی حضرت عظیم البرکت عشق کے میدان کے دھنی ہیں, وہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ جب آپ پل صراط کے کنارے قیام فرما ہو اور ہم غلاموں کا گزر ہو تو اب ہم پل صراط سے گزرتے ہوئے ڈریں گے نہیں, بلکہ اب تو ہم پل صراط سے مچلتے ہوئے گزریں گے. رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے, سبحان اللہ, پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ ہائے رب سلیم صدائے محمد صدائے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ افروز ہو گئے اور رب سلم رب کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں, میرے آقا فرمائیں گے کہ ایسا کرو جبریل کو اطلاع دو. حضرت جبریل کو کیوں اطلاع دی جا رہی ہے ذرا اس کو بھی ذہن میں رکھیے, میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی سرزمین پر ہیں اور جب رب تعالیٰ نے اپنے محبوب کو اپنے قرب میں بلایا تھا عرش اعظم پر, جب میرے سرکار تشریف لے گئے تھے جس کو معراج کہا جا رہا ہے, معراج کی رات ہے. آقا کریم
صلی اللہ علیہ وسلم حرم شریف کے سامنے حضرت امہانی کا مکان ہے، ان کے مکان میں میرے آقا جلوہ افروز ہیں، رات کا سناٹا ہے، حضرت جبریل علیہ السلام 70,000 فرشتوں کی جماعت لے کر کے حاضر ہوتے ہیں، اور حضرت امہانی کا دروازہ کھلا یا چھت پھٹی، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں اس وقت دروازہ کے قریب موجود تھی، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے، کسی نے آواز دی، میں دروازہ کھولنا نہیں چاہتی تھی مگر میرے ابو نے کہا بیٹی دروازہ کھول دو، جب میں نے دروازہ کھولی تو میں نے دیکھا کہ کتنے لوگ ہیں جو حاضر ہیں۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے ایک روایت معراج شریف کی یہ بھی ہے، اور دوسری روایت یہ ہے کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والتسلیم تشریف لائے، دروازے پر 70,000 فرشتے ٹھہرے ہیں نبی کا استقبال کرنے کے لیے، حضرت جبریل علیہ السلام حضرت امہانی کے مکان کی چھت کو پھاڑ دیتے ہیں، اور پھاڑنے کے بعد جب جلوہ افروز ہوئے تو دیکھا کہ محبوب آرام فرما رہے ہیں، میرے آقا آج سو رہے ہیں، ہر رات تو آقا عبادت کر رہے تھے مگر آج رات میرے سرکار سو رہے ہیں۔ حضرت جبریل نے نبی کو جگایا کیسے، ذرا ملاحظہ فرمائیے، اور ان حرام خوروں سے پوچھئے، یہ بھی اس روایت کو پڑھتے پڑھاتے ہیں مگر سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ چھیڑیں داستان کیسے، رلائیں تو بغاوت ہے، ہنسائیں تو بغاوت ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل امین کیسے جگاتے ہیں، ذرا ملاحظہ فرمائیے، حدیث شریف کے الفاظ ہیں فقط بالقدمہ، حضرت جبریل علیہ السلام آقا کے دونوں قدموں کا بوسہ لے رہے ہیں، کس انداز سے جبریل نے نبی کے قدموں کو چوما ہوگا، جبریل جانے اور جن کا قدم چوما جا رہا ہے وہ نبی جانے کس کیفیت سے جبریل علیہ السلام نبی کونین کے مقدس قدموں کا بوسہ لے رہے ہیں۔ میرے آقا آنکھیں کھول دیتے ہیں، اللہ کا فرشتہ حاضر ہے، یا رسول اللہ سلام آپ کو عرض کیا جا رہا ہے اور رب نے آپ کو سلام پیش کیا ہے، میرے آقا آج رب کے قرب میں آپ چلیے، اللہ نے آپ کو بلایا ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام سارا ماحول عرض کرنے کے بعد عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ ہم ایسے آپ کو نہیں لے چلیں گے، آپ کو دولہا بننا ہے، یا رسول اللہ آپ کے استقبال میں دروازے پر 70,000 فرشتے حاضر ہیں، دروازہ کھلا ہوا ہے، میرے آقا نے ملاحظہ کیا 70,000 فرشتوں نے سلام پیش کیا، زمزم شریف کا پانی لایا گیا، نبی کو غسل دیا جا رہا ہے، جوڑا لے کر کے حضرت جبریل علیہ السلام حاضر ہیں۔ اب جب میرے آقا کو غسل دیا جا رہا تھا تو ذرا وہ انداز ملاحظہ فرمائیے کہ سرکار کے غسل کا پانی معراج کی رات میں گرا تو ہوا کیا، تو اعلی حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ بچہ جو ان کے تلوں کا دھومن بنا وہ جنات کا رنگ روغن۔ سبحان اللہ، میرے سرکار کو جب غسل دیا جا رہا تھا تو پانی کہاں سے پہلے ڈالا جاتا ہے، سر سے ڈالا جاتا ہے، تو اعلی حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ اتار کر ان کے رخ کا صدقہ یہ نور کا بٹ رہا تھا بالا کی چاند سورج مچل مچل کر جبی کی خیرات مانگتے تھے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اور بچہ جو ان کے تلوں کا دھون بنا وہ جنات کا رنگ روغن، جنہوں نے پائی دولہا کی اترن وہ پھول گلزار کے چنے تھے۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دولہا بنایا گیا، اور جب میرے سرکار دولہا بنے تو کعبہ وجد کر رہا تھا، آج محبوب رب کے قرب میں جا رہے ہیں، اللہ اکبر۔ سواری سامنے لائی گئی، تب تک سواری نے شوخی کی، حضرت جبریل فرماتے ہیں براق ٹھہر جا، تو جانتا ہے تجھ پر کون سوار ہونے والے ہیں، یہ امام الانبیاء ہیں، سید المرسلین ہیں۔ براق نے عرض کیا اے سید الملائکہ، میں گستاخی کی بنیاد پر شوخی نہیں کر رہا ہوں بلکہ میری ایک آرزو ہے کہ آج رب کے قرب میں محبوب جا رہے ہیں، اور جس طرح سے مجھ کو سواری ہونے کا شرف بخش رہے ہیں، اے سید الملائکہ میری ایک تمنا ہے آقا کی بارگاہ میں، میری طرف سے آپ عرض کر دیں کہ کل قیامت کے میدان میں سرکار جب حشر کا دولہا بن کر کے اور جنت میں تشریف لے جانے لگے تو مجھے کو سواری ہونے کا شرف، سبحان اللہ سبحان، صرف یہی میری تمنا ہے۔ تب تک حضرت جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ سن رہے ہیں براق کیا کہہ رہا ہے؟ آقا نے فرمایا جبریل ہم نے سن لیا، براق سے کہہ دو اس کی تمنا پوری کر دی۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر، یہ سواری ہے، جانور ہے جو نبی سے اپنی تمنا پوری کروا رہا ہے، مانگ رہا ہے، یہ کیسے جانور ہیں کہ نبی سے مانگو تو مشرک قرار دے دیے جاؤ، نبی تمہیں کچھ دے نہیں سکتے ہیں، یہ الزام لگایا جا رہا ہے اور نبی کی مقدس ذات پر حملہ کیا جا رہا ہے، دیکھ نبی سے جانور کس طرح سے مانگ رہا ہے۔ وہ جو براق ہے، سواری ہے، معراج میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس پر سوار ہونے کے لیے جا رہے ہیں، سرکار نے اس کی مراد کو پوری کر دیا۔ اب میرے آقا چلے اور جب سدرہ پر پہنچے جہاں حضرت جبریل کے ٹھہرنے کی جگہ ہے، حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والتسلیم نے عرض کیا یا رسول اللہ اب میں آگے نہیں جاؤں گا۔ میرے سرکار نے ارشاد فرمایا آگے نہیں چلو گے یا رسول اللہ؟ نہیں۔ آقا نے ارشاد
ارشاد فرمایا جبریل تمہاری کوئی حاجت ہے؟ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اب آپ ٹھہرے ہیں، میرے سرکار میری بھی ایک تمنا ہے، وہ تمنا یہ ہے کہ جب آپ مکہ سے چلنے لگے تھے تو براق نے عرض کیا تھا کہ قیامت کے میدان میں جب آپ حشر کا دولہا بن کر کے چلیں تو سواری ہونے کا وہاں بھی مجھے کوئی شرف بخش دیں۔ یا رسول اللہ میری تمنا یہ ہے کہ قیامت کے میدان میں جب پل صراط سے آپ کی امت گزرے تو پل صراط پر آپ کی امت کو گزرنے کے لیے میں اپنے پر کو فرش بنا دوں۔ یا رسول اللہ یہ میری تمنا قبول فرما لیجئے۔ میں عرض کر رہا ہوں کہ نبی سے معراج کی رات میں مانگ کون نہیں رہا ہے؟ جانور تو مانگ رہا ہے، چرندے پرند تو مانگ رہے ہیں، ہوا فضا تو سوال کر رہی ہے، آسمان کے دروازے پر سوالیوں کی بھیڑ لگی ہوئی ہے، سارے لوگ نبی سے مانگ رہے ہیں، سید الملائکہ نبی سے مانگ رہے ہیں۔ آج نبی سے مانگا جائے تو شرک کا فتویٰ لگایا جا رہا ہے۔ میں کہتا ہوں تم بتاؤ آخر مسلمانوں کو مانگنے کا دروازہ کہاں ہے؟ کس دروازے سے مسلمان مانگے گا؟ تمہیں جو کچھ حاصل کرنا ہے نبی کی بارگاہ میں آنا ہوگا۔ تمہیں اگر آخرت لے لی ہے تو نبی کی چوکھٹ پر آؤ تب پاؤ گے، تمہیں وقار لینا ہے تو نبی کی بارگاہ میں آؤ تب پاؤ گے، تمہیں بخشش کا پروانہ لینا ہے تو مصطفیٰ کی چوکھٹ کی حاضری دو تب تمہیں ملے گا۔ تمہارا رب ارشاد فرماتا ہے بلو انہم ظلموا انفسہم جاؤ گا، نبی کریم ہی کی چوکھٹ ہے جو تم خدا کی عطا حاصل کر سکتے ہو۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے حضرت جبریل نے یہ منوا لیا تھا، میرے آقا نے قبول فرما لیا۔ اب قیامت کے میدان میں جب سرکار پل صراط کے کنارے تشریف فرما ہو رہے ہیں، ارشاد ہو رہا ہے جبریل کو اطلاع دو میری امت گزر رہی ہے۔ اسی لیے تو اعلی حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ اہل صراط روح امی کو خبر کریں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اہل صراط روح امی کو خبر کریں اور جاتی ہے امت نبوی فرش پر کریں، فرش پر کریں۔ میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں قیامت کے میدان میں پل صراط سے گزرو گے، سید الملائکہ اپنا پر فرش بنا رہے ہیں، ذرا اپنے قدم کا جائزہ لیجئے اور گناہوں سے توبہ کیجئے، آپ کو کتنا وقار ملا ہے آقا کے صدقہ میں امت گزر رہی ہے۔ میرے سرکار کا کریمانہ حال ذرا مراحب الاحظہ فرمائیے، قیامت میں اتنی بھیڑ بھاڑ ہے، سارے گناہگار مغفرت مغفرت چلا رہے ہیں، سارے لوگ فریاد کر رہے ہیں، آقا کا یہ کریمانہ حال ہوگا کیسے کیسے انداز سے لوگ بخشے جائیں گے، میرے سرکار کا دریائے کرم جوش میں آئے گا۔ آقا ارشاد فرمائیں گے ابو بکر شفاعت کرو، عمر ابن خطاب شفاعت کرو، سبحان اللہ، حضرت عثمان غنی کو حکم ہوگا شفاعت کرو، مولا کائنات کو حکم ہوگا شفاعت کرو، امام حسن و حسین اسی سرخ حالت میں حاضر ہوں گے، خاتون جنت کو حکم ہوگا، نبی کی بیٹی محمد کی لخت جگر خاتون جنت فاطمہ جنت میں جائیں، حضرت خاتون جنت ٹھہر گئی ہیں، ارشاد ربانی ہو رہا ہے محبوب کی لخت جگر جنت میں جا کیوں نہیں رہی ہیں؟ 70,000 کنیزوں کے جھرمٹ میں خاتون جنت کو جنت میں لے جایا جا رہا ہے، سبحان اللہ، حضرت فاطمہ زہرا ٹھہری ہیں، رب کا حکم ہوگا ٹھہر جانے کی وجہ، عرض کریں گے میرے مولا میں اپنے بچوں کے خون کی سرخی تیری بارگاہ میں مانگ رہی ہوں، حضرت امام حسن حسین حاضر ہیں، رب تعالیٰ کا حکم ہوگا میرے محبوب کے نوازوں کا مطالبہ کیا ہے؟ عرض کریں گے پروردگار تیرے محبوب کے ناموس کے لیے حسین نے کربلا کی سرزمین پر اپنے خون کا جو آخری قطرہ پیش کیا تھا، مولا تیرے علم میں ہے، میرے محبوب کے امتیوں کی مغفرت فرما۔ رب کا فرمان ہوگا کہ حسین سے جتنوں کو محبت ہے اعلان کر دو قیامت کے میدان میں سب کی مغفرت نارے تک۔ حبیب ارشاد فرمائیں گے میری امت کے علماء تم بھی رب کی بارگاہ میں شفاعت کرو، شفاعت کا مطلب یہ ہے کہ رب کی بارگاہ میں تم عرض کرو اے اللہ یہ سب میرے متعلقین ہیں ان کی مغفرت فرما، اور رب تعالیٰ اپنے محبوبوں کے اس عرض کو قبول کر کے بخش دے گا، اسی کا نام ہے شفاعت۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہوگا میری امت کے حاجیوں تم شفاعت کرو، تو جس حاجی کا حج رب نے قبول فرما لیا ہے وہ حاجی اپنے گھر کے 400 افراد کی مغفرت کرائے گا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حافظ قرآن کو حکم ہوگا حفاظ تم شفاعت کرو، تو حافظ قرآن کے والدین کا تو حال یہ ہوگا
کہ قیامت کے میدان میں حافظ کے والد والدہ کو نور کا تاج عطا ہوگا، وہ نور کا تاج پہن کر کے جب قیامت کے میدان میں چلیں گے تو لوگ پوچھیں گے یہ کون لوگ ہیں، تو اعلان کرے گا منادی یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کو قرآن حفظ کروایا تھا، یہ ان کے ماں باپ ہیں جن کو یہ انعام رب کی طرف سے حاصل ہوا ہے، وہ جنت کی طرف جا رہے ہیں نور کا تاج اوڑھے، وہ جنت کی طرف چلے جائیں گے، لوگ رشک کریں گے ہائے کاش ہم بھی اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنائے ہوتے، حافظ قرآن کے لیے حکم ہوگا، وہ شفاعت کرے تو حافظ قرآن اپنے گھر کے ان 10 افراد کی بخشش کرا لے گا جن پر جہنم واجب ہو چکا ہو، یعنی ان کو جہنمی قرار دے دیا گیا ہو، وہ مغفرت کروا لیں گے، عالم دین کو حکم ہوگا، تو علماء کی تو شان ہی نرالی ہے، اللہ اللہ، علماء اور شہید کے خون کا اور علماء کی سیاہی کا مقابلہ ہوگا، جب علماء کا کی سیاہی قلم کی اور خون وزن کیا جائے گا شہیدوں کا، تو شہیدوں کے خون پر عالموں کے قلم کی سیاہی غالب ہو جائے گی، اللہ اللہ، حکم دے گا رب تعالیٰ یہ شفاعت کریں تو علماء تو یہ بے شمار لوگوں کو شفاعت کریں گے جن کی گنتی ہی نہیں ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حکم ہوگا، میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے اذن عام فرما دیا، آپ سب شفاعت کر رہے ہیں، غوث اعظم شفاعت کر رہے ہیں، خواجہ غریب نواز شفاعت کر رہے ہیں، امام اعظم شفاعت کر رہے ہیں، امام شافعی شفاعت کر رہے ہیں، امام حنبل شفاعت کر رہے ہیں، امام مالک شفاعت کر رہے ہیں، حنفیوں کی بخشش ہو رہی ہے، شافعیوں کی بخشش ہو رہی ہے، مالکیوں اور حنبلیوں کی بخشش ہو رہی ہے، قادری بخشے جا رہے ہیں، چشتی بخشے جا رہے ہیں، سہروردی بخشے جا رہے ہیں، یہ سارے سلسلے کے لوگ بخشے جا رہے ہیں، ان کی مغفرت ہو رہی ہے، اللہ اللہ، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا، ایسے ایسے لوگ اب جنت میں جا رہے ہیں، ذرا اپنے آقا کی عظمت ملاحظہ فرما لو، جنتیوں کی ایک ٹیم جنت میں جا رہی ہے اور ایک ٹیم کے لیے حکم ہو جائے گا کہ یہ جہنم میں جائیں، تو اس کے سامنے سے جنتی لوگ گزریں گے، تب تک جہنمی جنتی کا دامن تھام لے گا، روک دے گا، ٹھہر جاؤ، جنتی رک جائے گا، مجھے پہچانتے ہو، حدیث شریف کے الفاظ یہ ہیں، اما تعریف نہیں، کیا تو مجھے جانتا ہے، وہ کہے گا ہاں میں پہچانتا ہوں، کہو کیا کہنا چاہتے ہو، وہ کہے گا انا الذی وہبت لک وضوا، میں نے آپ کو دنیا میں وضو کرنے کے لیے پانی دیا تھا، آج میں اتنا بدعمل ہوں کہ اپنی بدعمالیوں کی بنیاد پر رب تعالیٰ کے قہر و غضب کا سوال میرے اوپر ہو گیا، مجھے کون بچائے گا رب تعالیٰ کے قہر و غضب سے، ہم کو جہنم میں جانے کا حکم ہو گیا، ہم جہنمیوں کی فہرست میں کھڑے ہیں، تم جنتی ہو، میں نے تمہارے ساتھ دنیا میں ایک کام کیا تھا، اس کا بدلہ ہمیں دے دو، وہ ٹھہرا ہوا ہے، دوسرا جہنمی پکڑ لے گا جنتی کو، مولانا فاروق مولانا عبد الحقیق صاحب ٹھہرو، مجھے پہچانتے ہو، ہاں کہو کیا بات ہے، انا الذی سقیتہ شربتا، میں نے آپ کو پانی پی